فون آیا تھا سید کفیل شاہ صاحب کا ملتان سے، جو حضرت بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے نواسا ہیں. اس وقت حضرت شادی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک ہی صاحبزادے پیر جی عطا المہمن ہیں جو زندہ ہیں، اور وہ بھی سخت بیمار ہیں، دعا کریں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے. باقی تو تینوں بیٹے حضرت کے فوت ہو گئے، عطا المنعم، عطا المحسن، عطا المومن. اب یہ سب سے چھوٹے ہیں، ان کو اس کو حضرت پیر جی ہی کہتے تھے، اسی وقت سے یہ بڑا اللہ والا آدمی تھا. تو وہ بیمار ہیں، اللہ ان کو شفائے کاملہ سیت عاجلہ سے نوازے. اور جتنے علماء، جتنے اہل حق، جتنے اہل خیر، جتنے اہل دین، جتنے اہل تبلیغ بیمار ہیں، اللہ سیت دے، جو فوت ہو گئے اللہ ان کو جنت الفردوس دے.